अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर सफदर इकबाल। आज हम बात करेंगे प्री मेच्योर एजुकेशन, जिसे सरत अंजाल भी कहा जाता है। ये प्री मेच्योर एजुकेशन क्या है, इसके कॉजेज़ क्या हैं और होम्योपैथिक में ऐसी कौन सी मेडिसिन हैं जिनसे ये प्री मेच्योर एजुकेशन की ट्रीटमेंट हो सकती है। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, एजुकेशन या अंजाल का मतलब ये है कि मेल के पेनिस से सीमेन का रिलीज़ होना ड्यूरिंग द ऑर्गेज़म जो है, इसे हम कहते हैं एजुकेशन या अंजाल कहा जाता है। अब दोस्तों, प्री मेच्योर एजुकेशन का मतलब ये है कि सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान या सेक्सुअल पेनिट्रेशन के साथ ही एजुकेशन का हो जाना और पहले डिस्चार्ज हो जाना, अर्ली डिस्चार्जिंग, इसे हम कहते हैं प्री मेच्योर एजुकेशन। इसे दूसरे लफ्ज़ों में रैपिड जो है वो एजुकेशन भी कहा जाता है। इसे जो है वो अर्ली डिस्चार्ज भी कहा जाता है और इसे प्री मेच्योर क्लाइमेक्स भी कहते हैं। अब प्री मेच्योर एजुकेशन की वजह से इंजॉयमेंट ऑफ पार्टनर सेक्सुअल एक्टिविटी जो होती है, यानी दो पार्टनर्स के दरमियान जो एक इंजॉयमेंट, सेक्सुअल इंजॉयमेंट क्लाइमेक्स होता है, वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है, जिसकी वजह से जो है वो पार्टनर्स के दरमियान जो है वो एक रिलेशनशिप जो होती है वो भी बहुत ज़्यादा हर्ट होती है, जिससे मेल जो है वो एक शर्मिंदगी का एहसास होता है और एक एम्बैरेसमेंट फील करता है और एक मायूसी जो है वो उसके अंदर पैदा हो जाती है अगर वो सही वक्त पर अपने किसी सही डॉक्टर के पास जाकर अपनी इस परेशानी को डिस्कस ना करे, क्योंकि ये ट्रीटेबल है और इसका इलाज मुमकिन है होम्योपैथिक में। तो आपको चाहिए कि अगर आप इस परेशानी से दो चार हैं तो आप फौरी तौर पर किसी न किसी डॉक्टर से जाकर जो है वो मशवरा करें, ताकि आपकी ये परेशानी और आपकी ये प्री मेच्योर एजुकेशन की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो। आइए अब हम बात करते हैं कि इसके कॉजेज़ क्या हैं, इसकी कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से ये प्री मेच्योर एजुकेशन या अर्ली डिस्चार्ज जो है वो मेल के अंदर जो है वो शुरू हो जाता है। दोस्तों, प्री मेच्योर एजुकेशन की जो सबसे बड़ी और मेन वजह है वो एंजाइटी, डिप्रेशन है, सैडनेस है। अगर कोई भी मेल किसी एंजाइटी के अंदर है, सैडनेस के अंदर है या किसी परेशानी में मुब्तला है तो वो प्री मेच्योर एजुकेशन की जो है वजह बन सकता है। इस तरह सेक्सुअल अब्यूज़ जो है, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल अब्यूज़ में रहा हो वो पेशेंट, तो वो भी जो है वो मेल प्री मेच्योर एजुकेशन या अर्ली डिस्चार्ज में मुब्तला हो सकता है। इसके अलावा जो है वो बार बार सोचना कि अर्ली डिस्चार्ज हो जाएगा और उसके बारे में परेशान होना और बार बार उस चीज़ को रिपीट करना अपने जहन के अंदर, और एट द टाइम जो है वो उस चीज़ को सही परफॉर्म ना कर पाना सेक्सुअल एक्टिविटी से, और वो प्री मेच्योर एजुकेशन की वजह बन जाता है। करंट रिलेशनशिप जो होते हैं पार्टनर्स के अंदर, अगर उसके अंदर जो है वो डिससेटिस्फेक्शन हो तो ये भी एक प्रॉब्लम बनती है, प्री मेच्योर एजुकेशन की वजह बनती है। एबनॉर्मल हार्मोन्स का हो जाना, जैसे टेस्टोस्टेरोन है, अगर उसका लेवल जो है वो एबनॉर्मल हो जाए और लेवल डिस्टर्ब हो जाए, ये एक बहुत बड़ी वजह बनती है प्री मेच्योर एजुकेशन की। यूरेथ्रा या प्रोस्टेट के अंदर जो है कोई भी इन्फ्लेमेशन हो जाए, कोई स्वेलिंग हो जाए या कोई भी इन्फेक्शन हो जाए तो ये एक बहुत बड़ी वजह बनती है प्री मेच्योर एजुकेशन की। इसी तरह जो है वो इरेक्टाइल डिसफंक्शन, यानी पेनिस का जो है वो पेनिस के अंदर सख्ती ना होना और पेनिस के अंदर जो है वो हार्डनेस ना होना, ये भी जो है वो एक वजह बनती है प्री मेच्योर एजुकेशन की। दोस्तों, आइए हम बात करते हैं होम्योपैथिक रेमेडीज़ की, मेडिसिन्स की, जो प्री मेच्योर एजुकेशन में या सरत इंजाल में बहुत ही क्लास का रिजल्ट देती हैं और पेशेंट को बहुत रिलीफ मिलता है इन मेडिसिन से। इसमें जो सबसे पहली मेडिसिन है वो है सेलेनियम, दूसरे नंबर पे जो है वो कोनियम है और तीसरे नंबर पे जो है वो क्लैडियम है। फास्फोरस के इसमें बहुत ही क्लास के रिजल्ट हैं। एग्नेस कास्टस, तो ये वो मेडिसिन हैं जो प्री मेच्योर एजुकेशन में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती हैं और बहुत ही क्लास का रिजल्ट देती हैं। दोस्तों, सेलेनियम जो है वो मैं अपने पेशेंट्स को जो देता हूँ वो 200 पोटेंसी में देता हूँ। दिन में एक मरतबा वो यूज़ करे, कम से कम जो है वो 10 ड्रॉप थोड़े से पानी में डालकर जो है वो दिन में एक मरतबा इस्तेमाल करें। इसी तरह जो है वो कोनियम है, कोनियम भी जो है वो 200 पोटेंसी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। जो रिज़ल्ट मुझे मिले हैं उसे जो है वो दिन में एक मरतबा यूज़ करना चाहिए। एग्नेस कास्टस जो है इसके बहुत ही क्लास के रिज़ल्ट है।
دوستو آئیے اب ہم ریپرٹری کی بات کرتے ہیں. آج ہم پری میچور ایجوکیشن کے سمٹمز کو جو ہے وہ بوئنگ ہاسن ریپرٹری سے جو ہے لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جو مین چیف کمپلینس ہیں پری میچور ایجوکیشن کی، اگر ہم ان سمٹمز کو سی ایم بوگر کی بوئنگ ہاسن ریپرٹری سے کنسلٹ کریں تو ہمیں کون سی میڈیسن دیکھنے کو ملیں گی. تو آئیے شروع کرتے ہیں. آپ اپنی اسکرین پر دیکھیں گے سیکشول امپلس کے چیپٹر میں جو ہے آپ کو سیمن ایمیشن آف کوئک ٹو کا ایک جو ہے وہ روبرک ملے گا. اسی طرح جو ہے وہ سیکشول امپلس سیمن ایمیشن آف پلیجر وداؤٹ، بغیر پلیجر کے، بغیر ایکسائٹمنٹ کہ جو ہے وہ سیمن کا اور ڈسچارج ہو جانا، ارلی ڈسچارج ہو جانا، ایک یہ روبرک ہم نے لیا. اسی طرح جو ہے اسی چیپٹر میں جو ہے وہ سیمن ایمیشن آف پینس ود فلیسڈ. فلیسڈ کا مطلب ہوتا ہے پینس کا ڈھیلا پن، اس کے اندر سختی نہیں ہوتی اور پینس جو ہے بہت زیادہ لچک کے ساتھ ہوتا ہے اور ڈھیلا ہوتا ہے. تو یہ فلیسڈ کا جو ہے اس کا مطلب یہ ہے. اسی طرح جو ہے وہ سیکشول امپلس چیپٹر کے اندر سیمن ایمیشن آف ایزی ٹو، بہت جلدی ایمیشن کا ہو جانا، بہت جلدی سیمن کا ڈسچارج ہو جانا پینس سے. سیمن ایمیشن آف دا فیبل ٹو، یعنی بہت ہی کمزور ہونا. پیشنٹ یہ بھی اکثر کہتا ہے کہ جناب جب ایجوکیشن ہوتی ہے تو بہت ہی کمزور ہوتی ہے، بہت ہی کم سیمن جو ہے وہ ڈسچارج ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے وہ سیمن ایمیشن آف ان جرنل کے ہم نے ایک روبرک ڈالا. سیمن ایمیشن آف انوالنٹری سیمینل لاسز، یعنی سیمینل لاسز کی وجہ سے، سیمنس کے بہت زیادہ لاس ہونے کی وجہ سے اور انوالنٹری لاس ہونے کی وجہ سے، جو پیشنٹ کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا اور وہ سیمن جو ہے وہ ڈسچارج ہوتا رہتا ہے، اس کی وجہ سے جو ہے وہ پری میچور ایجوکیشن کی پرابلم ہو جانا. تو اس کی ایک سمٹم آپ دیکھیں. اسی طرح جو ہے وہ سیمن ایمیشن آف کیریسز ڈیورنگ کی ایک روبرک یہ بھی ہے. سیمن آرڈر لیس، پیشنٹ اکثر یہ بھی کہتا ہے کہ جو سیمن ہوتی ہے اس کی جو ہے وہ بغیر بو کے ہوتا ہے، اس کے اندر کوئی بو نہیں ہوتی، کیونکہ سیمن کی ایک اپنی اسمیل ہوتی ہے، وہ اسے فیل نہیں ہوتی اور اس کی کوئی اسمیل نہیں ہوتی. اور اسی طرح جو ہے وہ پیشنٹ ایک اور کمپلین بھی کرتا ہے کہ سیمن جو ہوتا ہے وہ بہت ہی تھن ہوتا ہے، بہت زیادہ پتلا ہوتا ہے ایجوکیشن کے ٹائم پہ، اور سیمن واٹرلی ہوتا ہے، یعنی بالکل پانی کی طرح ہوتا ہے. حالانکہ سیمن کو جو ہے اس کا ایک اپنی جو ہے وہ تھکنس ہوتی ہے جو دیکھنے کو ملتی ہے، اور وہی اس کی نارمل تھکنس ہوتی ہے. پیشنٹ جو ہے وہ ایک واٹرلی اور تھن اور آرڈرلیس جو ہے وہ سمٹم کے ساتھ آتا ہے ایٹ دا ٹائم آف دا پری میچور ایجوکیشن. تو یہ پیشنٹ ہمیشہ آپ سے یہ بات کرے گا اکثر پیشنٹ جب آتے ہیں. اسی طرح جو ہے وہ پیشنٹ اکثر یہ بھی کہتے ہیں کہ سیکشول ڈیزائر جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن پری میچور ایجوکیشن ہوتی ہے اور ارلی ڈسچارج ہو جاتے ہیں. سیکشول ڈیزائر ویک یا ڈائمنش ٹو، یعنی بالکل کمزور ہو جانا یا بالکل ختم ہو جانا. اکثر پیشنٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو ان کی سیکشول ڈیزائر بہت ہی نہیں ہے، کمزور ہے، یعنی انہیں جو ہے نا سیکس کی جو ہے وہ ڈیزائر یا خواہش ہی نہیں ہوتی ایٹ دا ٹائم آف دا کوائشن، اور ڈائمنش ہوتی ہے. تو یہ ایک سمٹم ہم نے ایک روبرک لیا. اسی طرح جو ہے امپوٹینسی اینڈ ویکنڈ پاور، اس پیشنٹ کے اندر جو ہے ایک نامردگی کی اور ایک جو ہے وہ کمزوری کی جو ہے وہ شکایت ہوتی ہے، اور وہ اپنے آپ کو جو ہے کمزور فیل کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ وہ بہت زیادہ کمزور ہے اور اس کی پاور بہت کمزور ہے. اسی طرح جو ہے وہ پروسٹیٹک فلوئڈ لاسز آف، اس کے جو پروسٹیٹک فلوئڈز ہیں سیمنس کے یا ڈربلنگ کے جو ہے وہ ڈربلنگ ہوتی رہتی ہے اور پروسٹیٹک فلوئڈ ہو جائے تو اس کی وجہ سے پری میچور ایجوکیشن ہو جانا. تو یہ تمام روبرکس ہم نے جو لیے ہیں، انہیں ہم جب ڈاکٹر سی ایم بوگر کے ریپرٹری بوئنگ ہاسن ریپرٹری سے کنسلٹ کیا ہے اور ایویلویٹ کیا ہے، تو ہمیں یہ تمام میڈیسن جس میں سیلینیم ہے، کونیم ہے، کلیڈیم ہے، ایگنس کاسٹس ہے، فاسفورس ہے، سلفر ہے، یہ تمام میڈیسنز ہمیں ملتی ہیں. اور انہیں دینا کیسے، ان کی ڈوزیج میں نے پہلے بتا چکا ہوں، لیکن ہمیشہ میں اپنے ویورز سے، اپنے
دوستوں سے یہ بات کرتا ہوں کہ کبھی بھی سیلف میڈیکیشن نہ کیا کریں. جب بھی آپ کو یہ پرابلم ہو، کسی کو پرابلم ہو، تو ان میڈیسن کو سیلف میڈیکیشن کے بجائے کسی ایکسپرٹ ہومیوپیتھ سے کنسلٹ کر کے ان میڈیسن کو لیا جائے. یا آپ یوٹیوب پر کامنٹ سیکشن میں مجھ سے جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں، اور میرے واٹس اپ نمبر جو میں ہمیشہ اسکرین پر دیتا ہوں اس پر آتے ہیں، اس پر بھی مجھ سے آپ رابطہ کر کے اپنی علامات پوچھ کر جو ہے وہ میڈیسن آپ لے سکتے ہیں. تو میری اس ویڈیو کو جو ہے وہ آپ شیئر کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹس ضرور دیں، اور میرے یوٹیوب چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن میں جو نوٹیفیکیشن ہے اسے آل نوٹیفیکیشن کو ضرور دبائیں. اور آپ کے کامنٹس میرے لیے بہت ہی اہمیت کے رکھتے ہیں. اپنے کامنٹس ضرور دیجیے. ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.